अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम गिलगित बल्तिस्तान। जैसा कि हम गिलगित बल्तिस्तान के डिफरेंट एरियाज के इंटेलेक्चुअल्स, मोस्ट लर्न पर्सनैलिटीज को हम अपने शो में मदऊ करते हैं, उस फील्ड के एक्सपर्ट्स को। आज हमारे साथ एक मशहूर मारूफ कालमकार, एजुकेशनिस्ट जनाब मोहतरम अमीर जान हक्कानी साहब हैं। हम उनसे पूछेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के जो डिस्ट्रिक्ट दियामर है उसके तालीम, सियाहत और इंफ्रास्ट्रक्चर पर हम बात करेंगे। तो मैं प्रोग्राम में वेलकम कहता हूँ जनाब मोहतरम अमीर जान हक्कानी साहब को। अस्सलाम वालेकुम अमीर जान हक्कानी साहब। वालेकुम सलाम ब्रदर वालेकुम नूराला। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और मुझे बेहद खुशी हो रही है कि मैं आज लायो आपके साथ पूरी कौम से, गिलगित बल्तिस्तान की आवाम से, अरबाब अहल दानिश से, साहिबान फ़िक्र नज़र से मुखातब हूँ। बहुत अच्छी बात है। हमारे मसाइल एक हैं, हमारे मामलात एक हैं, हमारी मुश्किलात एक हैं, हमारे वसाइल एक हैं, सब कुछ हमारा एक ही है और बस उसको मैनेज करके आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। तो ये आपकी काविशें हैं, आपके चैनल की अच्छी काविशें हैं, ये बहुत अच्छी बात है। हर आदमी को अपने हिस्से का चिराग जलाना चाहिए और आप एक तवील अरसे से, काफ़ी अरसे से ये चिराग जला रहे हैं। तो मेरे ख्याल में आप एक बहुत अच्छी और मुस्बित एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, जिसको मैं ज़ाती तौर पर दिल से मैं सराहता हूँ इसको। जो आप जो है ना अपने ख़यालात के ज़रिए, अपने मेहमानों के ज़रिए, अपने चैनल के ज़रिए लायो आके लोगों को जो है ना शऊर देते हैं, आगाही देते हैं। और यकीनन आज के दौर में शऊर देना, आगाही देना, लोगों को मसाइल से आगाह करना, हुकूमत को, अहल दानिश को, साहिबान फ़िक्र व नज़र को मदऊ करना और उन्हें मुतवज्जह करना, ये इल्मी दुनिया में कंट्रीब्यूशन है बहुत बड़ी। और जो आप कर रहे हैं अल्लाह ताला आपको उसका अजर अजीम देगा। मुझे आपके साथ बात करते हुए, लाइव आते हुए बहुत खुशी महसूस हो रही है। अल्लाह आपको सलामत रखे जनाब। जी मोहतरम अमीर जान हक्कानी साहब, आप एक मशहूर फिक्र रखते हैं, कालम निगार हैं मशहूर और एजुकेशनिस्ट हैं। माशाल्लाह आप स्कॉलर हैं। गिलगित बल्तिस्तान के सारे सेक्शंस को आप देखते हैं और पूरी पाकिस्तान समेत दुनिया में आपके चाहने वाले हैं और आपके पढ़ने वाले भी हैं। आज हम आपसे हमने मदऊ किया, हमें आपको मदऊ किया है इस हवाले से कि आप हमें बताइए कि जो डिस्ट्रिक्ट के दियामर है, यहाँ से आप बिलोंग करते हैं माशाल्लाह। काफ़ी पढ़े लिखे लोग हैं, मशहूर इंटेलेक्चुअल्स वहाँ से बिलोंग करते हैं। आपको हमने आज दावत दी है कि आप दियामर की तालीमी क्या सिचुएशन है, क्या सूरत हाल है, इस पर बात करें और एडवाइसेस भी दें कि वहाँ पर अभी तालीम की क्या कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह हैं या उनकी ज़रूरत है। आप इस पर ज़रा रोशनी डालिएगा। जी अमीर जान हकीम साहब। नूर आलम भाई, बात ये है, ये जो जी जी तालीम के जो मसाइल हैं ना, तालीम के मसाइल ये पूरे गिलगित बल्तिस्तान में हैं। गिलगित डिवीजन में हैं, बल्तिस्तान डिवीजन में हैं और इसी तरीके से द्यामर डिवीजन में हैं। और चूंकि आपका द्यामर डिवीजन में फिर अस्तोर भी आता है और जो है ना द्यामर पूरा आता है, बड़ा जिला है। आपने स्पेसिफिक मुझे जो है ना फोकस करके, महदूद करके ये बतलाया कि मैं द्यामर के हवाले से तालीमी जो सिचुएशन है, तालीमी जो सूरत हाल है, तालीमी जो मसाइल हैं, जो हो रहा है, जो होना चाहे और जो नहीं हो रहा है वो भी होना चाहे, इस पर ज़रा गुफ्तगू करूँ। आपका अच्छा सवाल है। आप देखें ना, तालीम इल्म एक नूर है। अगर आप इस नूर से महरूम रहते हैं, अगर आप पूरी कौम, मर्द, नौजवान, औरतें, बच्चे, बच्चियां, बूढ़े इस इल्म से, इस नूर से, इस रोशनी से महरूम रह जाते हैं, तो यकीनन फिर अंधेरे में रहते हैं। तो द्यामर के तालीमी मसाइल बहुत ज़्यादा हैं मेरे भाई। पूरी कौम मुझे सुन रही है तो मैं इस कौम से ये मुखातिब हूँ कि द्यामर के तालीमी मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन अब क्या हवाओं के दोष, जादू की छड़ी से ये सारे मसाइल हम हल कर सकते हैं, या कोई एक फ़र्द या कोई एक हुकूमत या कोई एक इदारा ये हवाओं के दोष सारा कुछ कर जाएगा? तो मेरे ख्याल में ऐसा नहीं होता है। तो फिर क्या होता है, ये एक अहम सवाल है। आखिर होना क्या चाहिए और क्या होता है? तो होना ये चाहिए, हमारे जो अहले इल्म दोस्त हैं, जोश की शक्ल में, मदारिस की शक्ल में, मुख्तलिफ समाजी जो लोग हैं तालीम के लिए काम करते हैं, उनके अलावा एक बड़ा जो सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर के अलावा गवर्नमेंट सेक्टर है। गिलगित बल्तिस्तान में द्यामर की आबादी 4 लाख के करीब आबादी है। इसमें सबसे ज़्यादा तालीमी इदारे स्कूल हैं,
मिडिल स्कूल हैं, प्राइमरी स्कूल हैं और फिर हाई स्कूल हैं और एक कॉलेज है, 1-2 कॉलेजेस हैं। तो अब बेहतर तरीके से इसका जो रिजल्ट निकालना चाहे अवामी बयानात से या फिर अवामी एहतजाज से या किसी लीडर के सियासी बयान से या कुछ स्कूल कायम करके मसाइल हल नहीं होंगे। हमारे अरबाब दानिश, जिसमें बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान के जो है ना महकमे तालीम जिसको आप कहते हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट को बैठ के जामर के मसाइल के हवाले से बेहतरीन असेसमेंट करनी चाहिए। सबसे अहम काम जो है ना ये है। ये असेसमेंट कोई तालीम दोस्त एनजीओ भी करा सकती है कि जामर में क्या रियल हकीकी मानों में तालीमी मसाइल हैं। जब तक हम उन मसाइल को फोकस नहीं करते हैं, उन मसाइल को ढूंढ निकालते नहीं हैं, लोगों के रुझानात के मुताबिक, लोगों के सकाफत के मुताबिक, लोगों की सोच के मुताबिक अपना तालीमी प्लान के लिए हम काम नहीं करते हैं, असेसमेंट नहीं करते हैं, उस असेसमेंट की रोशनी में कोई तालीमी प्लान तश्कील नहीं देते हैं, तो यकीनन ऐसे अनासिर भी हैं जामर में जो मुख्तलिफ बहाने बना के लोगों को तालीम से दूर रखने के सबब बने हुए हैं। उन तमाम अवामिल को जो तालीम की दुनिया में रुकावट बने हुए हैं, उनको दूर रखने के लिए हमें जो अरबाब इल्म दानिश महकमे हैं, अरबाब इक्तिदार हैं, मुक़्तदर तबकात हैं, तालीम से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, उनको मिल बैठ के उस तमाम मसाइल और उन तमाम अवामिल और उन तमाम रुकावटों का असेसमेंट करना होगा। उसके बाद फिर कोई एक्शन प्लान बना के हंगामी तौर पर तरजीही बुनियादों पे सबसे पहले क्या करना चाहे ये तय करना होगा, उसके बाद क्या करना है ये तय करना होगा, और तीसरा, चौथा, पांचवा मरहला क्या है, कौन कौन से वो मसाइल हैं जिनकी निशानदही के बाद तरजीही बुनियादों पर उनको खत्म करके तालीमी मसाइल को आगे बढ़ाया जा सकता है। मैं अगेन कह रहा हूँ, बयानात देने से या फिर जो है ना ज्यादा स्कूल खोलने से या फिर जो है ना फजूल किस्म के जो है ना जामर को बदनाम करके वहाँ तालीम दुश्मनी के जो है ना प्रोपगंडे करके जामर को बदनाम करके इस तरह जामर में तालीम नहीं आ सकती है। उसके लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठना पड़ेगा और बैठ के एक बेहतरीन प्लान जामर के लोगों की सोच, सकाफत, तरस, उनका दीन, उनका मजहब और उनके समाज के को मिन्नजर रखते हुए बनाना पड़ेगा। और जब बनाएंगे तो मैं समझता हूँ जामर में बेतहाशा टैलेंट है, जामर में टैलेंट की कमी नहीं है, बेहतरीन हिकमत अमली की जरूरत है, दुरुस्त तरीके से आगे बढ़ने की जरूरत है, जिसमें महकमा एजुकेशन है, हमारे प्राइवेट सेक्टर के दोस्त हैं, दीनी मदारिस के दोस्त हैं, उलमाए कराम हैं, स्कॉलर्स हैं, असातिज़े कराम है, अहले इल्म है, प्रोफेसर हैं, उन सब में से हर एक को, फिर वालिदैन को भी और बिलखुसूस आइम्मे कराम, उलमाए कराम को तालीम के हवाले से अपना किरदार अदा करना होगा। सिर्फ हुकूमत कुछ भी नहीं कर सकती है, या सिर्फ अवाम कुछ भी नहीं कर सकती है, या सिर्फ एक इदारा कुछ भी नहीं कर सकता है। ये सबका काम है, सबको करना चाहिए। जनाब जी जबरदस्त मोहतरम, आप ये बताइए, आपने बहुत अच्छी बात की कि पहले असेसमेंट करना चाहिए, कि आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि कौन कौन से बुनियाद पर करना चाहिए। बहुत अच्छा पॉइंट आपने बताया। अब आप ये बताइए कि जो सेहत का मामलात है, उसकी क्या करंट सिचुएशन है, क्योंकि सारी कौम आपको देख रही है। आप बताइए कि सेहत की सिचुएशन क्या है और आप रिकमेंडेशंस भी मजे की बात जी मैं आपको ये आपसे शेयर करते हुए अच्छा भी लगता है। जैसे जामर में तालीम के मसाइल हैं, इसी तरीके से जामर में सेहत के भी मसाइल बहुत ज्यादा हैं, सेहत के मसाइल बहुत ज्यादा हैं। आप अंदाजा करें जामर में सेहत के मसाइल के हवाले से मैं आपको एक चीज बताता हूँ, बहुत लंबी चीजें हैं। जामर में एक बड़ा हॉस्पिटल है चिलास के अंदर, जिसको डीएचक्यू भी कहते हैं, और एक बड़ा हॉस्पिटल है, उसका नाम बदलते हैं लेकिन है एक बड़ा हॉस्पिटल। उस हॉस्पिटल को जो है ना जामर की आबादी के हिसाब से दवाइयाँ या डॉक्टर्स जो पूरे नहीं होते हमें वक्त उस हॉस्पिटल के भी, या दीगर आलात जो मेडिकल के हवाले से हैं वो दिए जाते हैं, लेकिन उस हॉस्पिटल पर बर्डन इतना ज्यादा है पूरा साल, बिलखुसूस सीजन में, यानी सियाहत के दिनों में, जून में, जुलाई में, मई में, अगस्त में, सितंबर में, अक्टूबर तक, कि जामर की आबादी से इतने बल्कि कई गुना ज्यादा लोग KKH के थ्रू कोई किसी शक्ल में एक्सीडेंट होते हैं, मुख्तलिफ शक्लों में वहां बीमार होके आते हैं। तो वो अकलौता हॉस्पिटल, आप अंदाजा करें, पूरे जामर के लोगों को 4 लाख के करीब लोगों को भी डील कर रहा होता है,
اور جو ہے نا پھر وہ لاکھوں کے حساب سے لوگ جو گلگت بلتستان میں آتے ہیں، ظاہر ہے بابو سر سے آئے یا پھر بشام والے راستے سے آئے، گیٹ وے ہے جامر، ان سب نے کسی کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، کسی کو کوئی تکلیف ہوتی ہے، کسی کے پیٹ میں درد ہوتا ہے، تو وہ سب کو بھی ڈیل کر رہا ہے. تو ہماری حکومت پاکستان اور بالخصوص حکومت گلگت بلتستان اور جو نئی حکومت آئی ہے، وزیر صحت ہے جناب گلبر صاحب، اور اسی طریقے سے چیف منسٹر صاحب ہیں، میری ان سے گزارش ہوگی کہ جامر کے اس اکلوتے ہاسپٹل کو صرف جامر کے آبادی کے تناسب سے ڈیل نہ کرے، بلکہ آپ دیکھیں آپ کے پاس سیزن میں یا چاہے اس وقت بھی بے تحاشا لوگ آ رہے ہیں. گلگت بلتستان کی جو ہے نا سردی بھی لوگ انجوائے کرتے ہیں، برف بھی انجوائے کرتے ہیں، بادل بھی انجوائے کرتے ہیں. تو اس لنک میں بھی اس کو دیکھ لے کہ لوگ وہاں آتے ہیں. باقی ایک عجیب بات ہے، میں آپ کو بتاؤں، کبھی بھی نہ جامر میں جو مین ہاسپٹل ہے چلاس، اس میں بھی جو ہے نا ڈاکٹر پورے نہیں ہوتے ہیں. حالانکہ ڈاکٹروں کو اسپیشلی پیکج بھی دیا ہوتا ہے، پھر بھی وہاں جانے سے کتراتے ہیں. ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کو حل کیا جانا چاہے. پھر ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ جامر بالخصوص جامر کے دیہات میں یہ جو دوائی ہوتی ہے نا، دوائی جس کو ہم میڈیسن کہتے ہیں، وہ ایک نمبر میڈیسن وہاں نہیں پہنچتی ہے. یہ بہت بڑا المیہ ہے. اس پہ میں نے اپنے کئی آرٹیکلز لکھے، لوگوں کو بتایا، حکومت سے اپیل کی. اب بھی میں اپیل کر رہا ہوں، خدا کے لیے جو غلط دوائیاں، جو 2 نمبر دوائیاں جس کو میں کہوں گا، جو ہلکی دوائیاں جو لوگوں کی صحت کے حوالے سے جو لوگوں کو فائدہ دینے کے بجائے نقصان دے رہی ہیں، ہر اعتبار سے اس پر پابندی لگائی جائے. اور جو اچھی کمپنیاں ہیں، ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں، ان کی دوائیاں صرف چلاس میں بکے. اور عطائی قسم کے جو لوگ لوگوں کی صحت کے ساتھ کھیلتے ہیں، اور جامر میں بہت زیادہ ہیں یہ لوگ، گاؤں سطح میں 2 نمبر کی دوائیاں بکتی ہے. لوگ عجیب و غریب جو ہے نا ٹٹکوں کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کر کے، خراب کر کے ان کی صحت کے ساتھ کھیل رہے ہیں. تو اس پر جو ہے نا ایک باقاعدہ پالیسی کے تحت بالخصوص ضلع جامر میں سب سے زیادہ ہوتا ہے، پابندی لگانے کی ضرورت ہے. داریل میں ہاسپٹل کی حالت بہت خراب ہے. میں خود گیا تھا پچھلے سال ایڈیشنل چیف سیکرٹری کے ساتھ، وہاں ایک ہمارا پروگرام تھا. داریل ہاسپٹل کو دیکھ کے یقین کرو، آپ اندازہ کریں 80,000 کے قریب آبادی کے لیے ایک میڈیکل ڈاکٹر ہے. آپ اندازہ کریں کیا حال ہوتا ہوگا. میں نے پتہ کیا، وہ ڈاکٹر صاحب اللہ اس کو جزائے خیر دے، وہ روزانہ نا معمول کے 100-150 مریض دیکھتے ہیں. ایمرجنسی مریض اس کے علاوہ ہے، ڈیلیوری کیسز ہوتے ہیں. گوراباد میں اس کی کوئی اتنا بڑا علاقہ ہے، 40,000 کے قریب آبادی ہے. گوراباد میں اس کی کوئی ترتیب نہیں ہے. خواتین بچے پیدا کے جو مسائل ہیں، یا تو لوگوں کو دور چلاس یا پھر گلگت لے جانا پڑتا ہے. داریل میں، تانگیر میں، اور دیہاتوں میں تھک میں، نیاٹ میں، بٹوکا میں، جتنی بھی دیہات ہے، اس میں جو ہے نا یہ ڈیلیوری کیسز کو ڈیل کرنے کی کوئی صورت موجود نہیں ہے. اس کے علاوہ بھی بڑے مسائل ہیں. باہر صورت میں اہل علم سے، آپ جیسے دوستوں سے، اور پھر اپنی حکومت سے، جو ہمارے منسٹر صاحبان ہیں، چیف منسٹر صاحب ہے، اسی طریقے سے صحت کے حوالے سے جو لوگ کام کرتے ہیں، ان سے میں خدا کا واسطہ دے کے اپیل کرتا ہوں کہ جامر کے صحت کے مسائل کو ہنگامی بنیادوں پر دیکھے. انسانی صحت اس کی بیسک نیڈ ہے. جب یہ بیسک نیڈ انسان کو نہیں ملتی ہے، تعلیم سے بھی پہلے صحت ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں، اگر آدمی کی صحت درست ہوگی، اگر ماں ٹھیک ہوگی، تو وہ صحت مند بچے جنے گی. اگر بچے کو درست معلوم ہے، صحیح وقت میں دوائی ملتی ہے، صاف خوراک ملتا ہے، اس کو درست غذائیت ملتی ہے. پانی کا مسئلہ بہت ڈینجر ہے. کچھ دن بھی پہلے ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ ہے، سن ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں اس کے ذریعے ہم نے ایک سیمینار کیا. چلاس سٹی کی حالت بہت خراب ہے، داریل کی خراب ہے. صاف پانی لوگوں کو میسر نہیں ہے. جب پانی ہی زہریلا پئیں گے، پانی ہی گندا پئیں گے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کیا حال ہو سکتی ہے. یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، صرف دوائی دینے کا نام، صرف ہاسپٹل بنانے کا نام، یا صرف جو ہے نا ادویات وہاں پہنچانے کا نام یہ نہیں ہے. صحت کے مسائل میں میرے حساب سے جو ٹاپ پر آتا ہے، وہ سب سے پہلے صاف پانی ہے. اس کے بعد جو غلیظ ترین غذائیں جو لوگ مختلف شکلوں میں کھا رہے ہیں، اس کی روک تھام ہے. بچے غلط قسم کے، خراب قسم کے سواد میں بنے ہوئے پاپڑ کھاتے ہیں، ان کا بیڑا گھرک ہو جاتا ہے، پیٹ خراب ہو جاتی ہے. اس پر پابندی ہونی چاہیے. درست غذائیت اہم ہے، صاف پانی اہم ہے. اور اسی طریقے سے مختلف جو ڈپارٹمنٹ ہیں، ان سب کو بیٹھ کر ایک صحت کا پلان بنانا چاہیے. یہ بھی میں اگین کہوں گا، صرف محکمہ صحت کا کام نہیں ہے.
اس میں دیگر کئی ڈپارٹمنٹ بالخصوص فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے, LGNRD ڈپارٹمنٹ ہے, واٹر مینجمنٹ شپ کا معاملہ جامر میں بہت زیادہ خراب ہے, پورے GB میں خراب ہے لیکن جامر میں بہت خراب ہے. تو ارباب اقتدار کو بیٹھ کر ایک بہترین ایکشن پلان بنا کے اس پر بھی تفصیل سے کام کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ جب لوگوں کو اچھا غذا ملے, صاف پانی ملے, تو ان کے صحت کے مسائل آدھے سے زیادہ کم ہو جائیں گے. بہت سارے مسائل یہ غلط غذائیت کی وجہ سے جو ہے نا پیدا ہوتے ہیں. جی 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 بہت جو آئیڈینٹیفائی کیا, پر آپ نے سب سے اہم بات یہ بتائی کہ دیامر گیٹ وے ہے, وہاں سے گزرتے ہوئے جو پیشنٹس آتے ہیں یا جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں ان کو بھی ڈیل کرنا ہوتا ہے. یہ بھی ذہن میں رکھا جائے تاکہ ہاسپٹل کا والیوم بڑھانے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ جو پیسنجرز آتے ہیں, جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, ان کو بھی ڈیل کیا جائے. اور دوسرا, صاف پانی ملے تو ہی جو ہے نا ایک ہیلتھی لوگ وہاں پر ہوں, تو ہی بہتر وہ ایجوکیشن کی طرف جا سکیں. یہ اچھے آپ نے پوائنٹس کو ریز کیے, ماشاءاللہ. اب آپ یہ بتائیے کہ وہاں کی جو الیکٹریسٹی ہے اور وہاں کے جو روڈس ہیں اس پر بات کریں, کیونکہ آپ وہاں کے مقامی آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ بجلی کی اور روڈ کی کیا سچویشن ہے اور کہاں پر اس کی جو ہے نا بہترین کرنے کی ضرورت ہے. آپ اس پر بھی ذرا اپنے خیالات کا اظہار کیجیے. نور عالم صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ اچھے سوالات اٹھا رہے ہیں ماشاءاللہ. بجلی کا جو معاملہ ہے نا, وہ جامر میں بھی یہ بالخصوص سردیوں کے جو مہینے ہوتے ہیں, 2-3 مہینے, پورے GB کا برا حال ہے. میں گلگت سٹی میں رہتا ہوں, گلگت سٹی میں برا حال ہے. جوٹیال کیپٹل ایریا ہے, وہاں برا حال ہے. یہاں تک جامر کی بات ہے تو آپ ان مہینوں میں دیکھتے ہیں سوشل میڈیا میں, اخبارات میں, لوگ کہتے ہیں ہم 3 دن سے بجلی کے لیے ترسے ہوئے ہیں, 3 دن سے بجلی نہیں مل رہی. پورا سوشل میڈیا نے دسمبر میں اس پر شور ڈالا ہوا تھا. آج دسمبر کا آخری یہ لمحات میں ہم قوم سے مخاطب ہیں. تھوڑی دیر کے بعد ہم جو ہے نا اگلے سال میں داخل ہوں گے. تو اگلے سال میں داخل ہونے کے آخری ان مرحلات میں پوری قوم کو اگلا سال مبارک بھی کہتا ہوں. اور اس اگلے سال کے جو ہے نا داخل ہوتے ہوئے میں اپنی حکومت سے, اپنی نئی حکومت سے, بیوروکریسی سے, اور بالخصوص جو الیکٹرکسٹی کو ڈیل کرنے والے ادارے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں, خدارا صرف دیامر میں نہیں پورے گلگت بلتستان کے لیے ایک ایسا مضبوط اور لانگ ٹرم پلان بنائیں کہ روز بالخصوص سردی کے 3-4 مہینوں میں لوگوں کو ڈپریشن کا شکار بنانے سے بچائے. آپ اندازہ کریں, چلاس میں بجلی نہیں ہوتی جو دیامر کا کیپٹل ہے, تو سائٹ کی کیا حل ہوگی. اس کے لیے بیٹھ کے نا لڑنے جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے, لوگوں کو نہیں ہے. اس میں بیٹھ کے ایک بہترین پلان بنا کے, واپڈا وہاں موجود ہیں, محکمہ برقیات ہیں, اور پھر چیف منسٹر صاحب کو بھی اسپیشلی دیامر کی تعلیم کے حوالے سے, اور دیامر کی جو ہے نا صحت کے حوالے سے, اور دیامر میں بجلی کے حوالے سے, اور روڈ کے حوالے سے ایک بہترین پلان تشکیل دینے کی ضرورت ہے. اور ہمارے جو 3-4 ممبران ہیں, داریل کا ممبر ہے, داریل میں 2 ممبرس ہیں, محترمہ سریا زمان ہے, رحمت خالق صاحب ہیں, وہ ہیں. تانگیر میں 2 ممبر ہے. دیکھیں آپ اندازہ کریں, اس دفعہ دیامر کی جو ہے نا پوزیشن کافی مضبوط ہے. 2 تانگیر سے ہیں جن کے پاس باقاعدہ فنڈ ہیں, 2 داریل سے ان کے پاس فنڈ ہے, چلاس کا ممبر ہے, تھگنیاٹ کا ممبر ہے, اور 2-3 منسٹریز بھی ہے. تو ان ممبران کو اسپیشلی بیٹھ کے نا صحت, تعلیم اور بجلی, ان روڈ سے بھی ہٹ کر سب سے پہلے صحت, اس کے بعد تعلیم, اس کے بعد بجلی, ان 3 چیزوں کے حوالے سے وہ 6 لوگ جو ہمارے اسمبلی کے اندر موجود ہیں ان کو بیٹھ کے ایک بہترین لانگ ٹرم پلان بنانا چاہیے. اور اس پلان کی روشنی میں وہ ہر ادارے کے پاس جائے, وہ CM کے پاس جائے, وہ PM کے پاس جائے, وہ وزیر امور کشمیر کے پاس جائے, وہ اداروں کے پاس جائے, وہ فوج کے پاس جائے, وہ عوام کے پاس جائے, جہاں جہاں جا سکتے ہیں وہ جا کے نا پرائیویٹ سیکٹر سے بھی جہاں سے مدد لے سکتے ہیں لے کے ان مسائل کو حل کرے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں جو میں ذاتی طور پر بتاؤں, گلگت بلتستان کی جو آرمی ہے, فورس کمانڈر صاحب ہیں, ماضی میں جو احسان محمود صاحب تھے, انہوں نے دیامر میں بہترین تعلیم کے لیے بہت اعلی اقدامات کیے ہیں. میں ذاتی طور پر گواہ ہوں ان چیزوں کا کہ فورس کمانڈر جناب احسان محمود صاحب نے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ گلگت بلتستان, بالخصوص ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ دیامر کے ساتھ مل کر بہت خوبصورت کوشش کی ہے.
تو ان کوششوں جی کو جی مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے، ان کوششوں کے تسلسل کو مزید بہتر طریقے سے آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، اس میں جامر کے اہل جی جی علم لوگوں کو بہترین طریقے سے کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے۔ میں لکھتا ہوں، میں جی بولتا ہوں تو مجھے اسی انداز میں کوئی آدمی اپنی مال کے، کوئی آدمی اپنے دماغ کے، کوئی آدمی اپنی پالیسی کے، اور آپ جیسے بھائی جو جی جی جامر کے نہیں بھی ہیں لیکن جامر کے مسائل کو فوکس کر رہے ہیں، تو میں آپ کا جی جی اسپیشلی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جامر کے درد کو، آپ نے جامر کے لوگوں کے درد کو سنا، محسوس کیا، جی آپ نے جی لوگوں کو بلایا اور متوجہ کیا سرکار کو، تو سرکار جی آپ کی آواز کو بھی سنے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ بہت خوشی ہو رہی ہے جی آپ کے ساتھ میں ان بیسک جو نیڈس ہیں، ایجوکیشن ہے، بجلی جی ہے، صحت ہے، ان پر بات کر کے مجھے بہت اچھا لگا جی کہ اللہ کرے ہماری یہ بات کوئی سنے، ہمارے اس درد کو کوئی محسوس کرے، ہمارے ادارے محسوس کرے، اور وہ جو ہے نا بہتری جی کے ایک پروگرام کی طرف چلے جائے۔ جی جی امیر جان حقانی صاحب، آپ کی بڑی نوازش، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ پھر کسی پروگرام میں ہم آپ کو بلائیں گے کسی موضوع کو لے کے، تو ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ میں آپ کو بھی اور پوری قوم کو بھی، گلگت بلتستان کو بھی اور جامر کو بھی اور اہل علم کو بھی، دوستوں کو بھی، طلبہ کو بھی نئے سال کی آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں، اور آپ کے لیے دعا جی ہے جی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور یوں مسائل کو اجاگر کرتا رہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، جزاک بہت شکریہ اللہ، نور جزاک عالم اللہ، بھائی، بہت شکریہ۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ جی یہ ہمارے محترم امیر جان حقانی صاحب تھے، جس نے جامر کا اسپیشل معاملات کو ڈسکس کیے اور تجاویز دی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہم یہ مسائل جلد از جلد حل ہوں، گورنمنٹ اسے حل کرے، اور ہم پھر کسی پروگرام میں کسی اسپیشل گیسٹ کو لے کے ہم آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہم اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ